की तवस्सुत से हमेशा मतवस्त तबके के मसाइल को उजागर किया जाता है। मौजूद साफ़ी ख़वातीन व हज़रात, जैसा कि आप सब के इल्म में है कि माहौलियाती तब्दीली एक हकीकत है। इस वक्त दुनिया इससे पैदा होने वाली आफात से निमट रही है, लेकिन इस हकीकत को पाकिस्तान जैसे मुल्क में नहायत ही गैर संजीदगी से लिया जाता है, जिसके कई एक असबाब हैं, जिनमें निचली सतह पर हर दर्जा नाख्वानदगी और आम लोगों की जहालतों की हद तक लाइल्मी, हुकूमती सतह पर नाकिस मनसूबाबंदी, अकरबा परवरी, ज़्यादा से ज़्यादा बैंक बैलेंस बढ़ाने की हवस, नाअहल लोगों का इक़्तिदार पे कब्ज़ा काबिज़ रहना शामिल है, जिसके पेश नज़र हर साल आने वाली कुदरती आफात से हज़ारों नहीं बल्कि लाखों ज़िंदगियाँ, कीमती अमलाक, ज़रख़े ज़मीनें और फसलें दाव पर लगी रहती हैं। यहाँ हम अगर बलूचिस्तान जैसे ख़ित्ते को देखें, जो जोग्राफियाई लिहाज से मुल्क का सबसे बड़ा सूबा है, इससे कहीं बड़े पैमाने पर सूबे में कुदरती आफात का तसलसल नज़र आता है। जिस तरह के ज़लज़ले, कहत साली, सुनामी, सैलाबी तबाहियों जैसे आफात सर फहरस्त हैं। आज हम जिस कुदरती आफत को आपके ज़रिए हुकाम बाला तक पहुंचाना चाहते हैं, वो पूरे बलूचिस्तान, ख़ास तौर पर नसीराबाद डिवीज़न, सिब्बी डिवीज़न के साथ कलात डिवीज़न हर साल गैर मामूली बारिशों से मुतासिर हैं। इससे बढ़कर इन तमाम अज़ला में सैलाबी रलों की वजह से नुकसानात बढ़ रहे हैं। इन अज़ला में ग्रीन बेल्ट के मखसूस अज़ला सोबतपुर, जाफराबाद, नसीराबाद, उस्ता मोहम्मद, झलमक्सी, सिब्बी, कच्ची, जिसे हम ग्रीन बेल्ट के नाम से भी जानते हैं, सैलाब से मुतासिर हैं और यूँ लगता है जैसे सैलाबी तबाही इनके मुकद्दर में लिख दी जा चुकी है। सोबतपुर के बारे में मैं बताती चलूँ, ये इलाका 2010 के सैलाब के बाद हर दूसरे साल सैलाब से मुतासिर हो रहे हैं। ये इलाके नहरी निज़ाम होने की वजह से ज़राअत और माल मवेशी पर इन्हिसार करते हैं। आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इन इलाकों में आफात की वजह से ना सिर्फ किसान माशी तौर पर बदहाली का शिकार है, तो वहीं अनाज की कमी के बायस महंगाई में भी इजाफा देखा जा सकता है। इसके साथ मैं आपकी तवज्जो समाजी और माशरती तब्दीलियों की तरफ भी दिलाना चाहूँगी। माशी बदहाली तबकाती लिहाज से नाहमवार निज़ाम तो पहले से मौजूद है, सैलाब से मज़ीद बढ़ जाता है, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि इलाके के कल्चरल वैल्यूज़ तबाह हो रही हैं, समाजी और ख़ानदानी ढांचा तबाह हो रहा है, बुराइयों और मसाइल में इजाफा देखने में आ रहा है, जिसमें कम उम्री और ज़बरदस्ती की शादी, स्याहकारी, जच्चा और बच्चा के सेहत, जहनी अमराज, माजूरी, पैसों के एवज़ बेटियों को बेच देना जैसे घिनौने और कभी अमल में इजाफा देखने में आता है। मौजूद सहाफ़ी, ज़िला सोबतपुर सैलाब से मुतासरा इलाका है और मज़ीद सैलाब की वजह से कुछ दिनों में मज़ीद तबाही मुमकिन है। इस वक्त भी कई गांव देहात ज़ेर आब आ चुके हैं। आवाम सड़कों पर बग़ैर किसी छत के 50 से 55 डिग्री गर्मी में ज़िंदा रहने पर मजबूर हैं। इसका माइक निकाल दो ना। की तवस्सुत से हमेशा मतवस्त तबके के मसाइल को उजागर किया जाता है। मौजूद साफ़ी ख़वातीन व हज़रात, जैसा कि आप सब के इल्म में है कि माहौलियाती तब्दीली एक हकीकत है। इस वक्त दुनिया इससे पैदा होने वाली आफात से निमट रही है, लेकिन इस हकीकत को पाकिस्तान जैसे मुल्क में नहायत ही गैर संजीदगी से लिया जाता है, जिसके कई एक असबाब हैं, जिनमें निचली सतह पर हर दर्जा नाख्वानदगी और आम लोगों की जहालतों की हद तक लाइल्मी, हुकूमती सतह पर नाकिस मनसूबाबंदी, अकरबा परवरी, ज़्यादा से ज़्यादा बैंक बैलेंस बढ़ाने की हवस, नाअहल लोगों का इक़्तिदार पे कब्ज़ा काबिज़ रहना शामिल है, जिसके पेश नज़र हर साल आने वाली कुदरती आफात से हज़ारों नहीं बल्कि लाखों ज़िंदगियाँ, कीमती अमलाक, ज़रख़े ज़मीनें और फसलें दाव पर लगी रहती हैं। यहाँ हम अगर बलूचिस्तान जैसे ख़ित्ते को देखें, जो जोग्राफियाई लिहाज से मुल्क का सबसे बड़ा सूबा है, इससे कहीं बड़े पैमाने पर सूबे में कुदरती आफात का तसलसल नज़र आता है। जिस तरह के ज़लज़ले, कहत साली, सुनामी, सैलाबी तबाहियों जैसे आफात सर फहरस्त हैं। आज हम जिस कुदरती आफत को आपके ज़रिए हुकाम बाला तक पहुंचाना चाहते हैं, वो पूरे बलूचिस्तान, ख़ास तौर पर नसीराबाद डिवीज़न, सिब्बी डिवीज़न के साथ कलात डिवीज़न हर साल गैर मामूली बारिशों से मुतासिर हैं।
اس سے بڑھ کر ان تمام اضلاع میں سیلابی ریلوں کی وجہ سے نقصانات بڑھ رہے ہیں۔ ان اضلاع میں گرین بیلٹ کے مخصوص اضلاع صوبت پور، جعفر آباد، نصیر آباد، استا محمد، جھلمکسی، سبی، کچی، جسے ہم گرین بیلٹ کے نام سے بھی جانتے ہیں، سیلاب سے متاثر ہیں، اور یوں لگتا ہے جیسے سیلابی تباہی ان کے مقدر میں لکھ دی جا چکی ہے۔ صوبت پور کے بارے میں بتاتی چلوں، یہ علاقہ 2010 کے سیلاب کے بعد ہر دوسرے سال سیلاب سے متاثر ہو رہے ہیں۔ یہ علاقے نہری نظام ہونے کی وجہ سے زراعت اور مال مویشی پر انحصار کرتے ہیں۔ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ان علاقوں میں آفات کی وجہ سے نہ صرف کسان معاشی طور پر بدحالی کا شکار ہے، تو وہیں اناج کی کمی کے باعث مہنگائی میں بھی اضافہ دیکھا جا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ میں آپ کی توجہ سماجی اور معاشرتی تبدیلیوں کی طرف بھی دلانا چاہوں گی۔ معاشی بدحالی طبقاتی لحاظ سے ناہموار نظام تو پہلے سے موجود ہے، سیلاب سے مزید بڑھ جاتا ہے، جس کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ علاقے کے کلچرل ویلیوز تباہ ہو رہی ہیں، سماجی اور خاندانی ڈھانچہ تباہ ہو رہا ہے، برائیوں اور مسائل میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے، جس میں کم عمری اور زبردستی کی شادی، سیاہ کاری، زچہ اور بچہ کے صحت، ذہنی امراض، معذوری، پیسوں کے عوض بیٹیوں کو بیچ دینا جیسے گھناؤنے اور کبھی عمل میں اضافہ دیکھنے میں آتا ہے۔ معزز صحافی، ضلع صوبت پور سیلاب سے متاثرہ علاقہ ہے اور مزید سیلاب کی وجہ سے کچھ دنوں میں مزید تباہی ممکن ہے۔ اس وقت بھی کئی گاؤں دیہات زیر آب آ چکے ہیں۔ عوام سڑکوں پر بغیر کسی چھت کے 50 سے 55 ڈگری گرمی میں زندہ رہنے پر مجبور ہیں۔ اس کا مائک نکال دوں۔ مضبوط ڈیمز بنا کر سوئی سے چھتر، وہاں سے لیڑی، تاسبی اور ڈاڈر سے جھلمکسی تک غیر آباد تمام لاکھوں ایکڑ زمین، بنجر زمینوں کو بھی بآسانی زراعت کے قابل بنا کر اربوں روپے سالانہ زرعی مبادلہ کمانے سمیت ہر سال کی تباہی سے بچا جا سکتا ہے۔ کہتے ہیں کہ پانی زندگی ہے، اور جب ان بنجر زرخیز زمینوں کو سال بھر زرعی پیداوار کے لیے پانی وافر مقدار میں موجود ہوگا تو ظاہر بات ہے کہ یہاں پیڑ و پودوں کا اگنا بھی لازمی ہوگا، جس سے عالمی آلودگی کو کم کرنے میں بھی خاطر خواہ نتیجہ ملے گا۔ ساتھ ہی عام لوگوں کو درختوں کی افادیت سے روشناس کرانے کی بھی ضرورت ہے۔ یہاں اس پریس کانفرنس میں سب سے اہم پوائنٹ یہ ہے کہ اس وقت بھی بلوچستان کے اکثر ڈویژن سیلاب متاثرین انتہائی قسم پرسی کی حالت میں ہیں، جنہیں بروقت امداد پہنچانے کے لیے ٹھوس اقدامات اٹھائے جائیں۔ اس وقت بھی نصیر آباد ڈویژن کے درجنوں دیہات ایسے ہیں جہاں کے راستے مکمل بند ہونے کی وجہ سے متاثرین بھوکے پیاسے لاوارثوں جیسی حالت میں پڑے ہوئے ہیں اور سرکاری مشینری لاچارگی کا نمونہ دکھائی دیتی ہے۔ اس وقت بھی قبولہ، بابا کوٹ، جھلمکسی کی درجنوں زیری دیہاتوں سمیت 76 کے کئی ایک دیہاتوں تک کوئی بھی راستہ بحال نہیں ہو سکا۔ ان اضلاع کو آفت زدہ قرار دے کر ایمرجنسی نافذ ہے، لیکن صوبائی حکومت کی غیر سنجیدگی اور دیرپا اقدامات نہ اٹھائے جانے کی وجہ سے اس وقت بہت بڑے سیلاب اور انسانی المیہ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ہماری کچھ تجاویز ہیں جو ہم وزیر اعظم محترم جناب شہباز شریف، پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب، جن کی بلوچستان اور سندھ میں حکومت ہے، بلوچستان کے وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی صاحب سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ اس خطے کو ملک کا حصہ سمجھ کر ترقیاتی بجٹ کے بجائے نہری نظام کو مؤثر بنائیں، تو یہ خطہ بھی معاشی حوالے سے گیم چینجر بن سکتا ہے۔ سالانہ اس میں ہماری کچھ تجاویز ہیں جو وہاں کے متاثرین ہیں، ان سے ہم نے بات چیت کر کے ان کی ریکمنڈیشن پہ ہم نے یہ یہاں پہ کر رہے ہیں، جس میں سالانہ مرمت اور صفائی کی مد میں جو رقم آتی ہے، اس سے ہیردین ڈرین کے دونوں پشتے مضبوط کیے جائیں۔ میٹھے پانی کے اسٹاک سے ہر سال ریونیو میں اضافہ ہوگا، اس سے بھی نیا نہری نظام بنایا جا سکتا ہے۔ صوبائی حکومت، پی ڈی ایم اے کمشنر اور تمام اضلاع کے ڈپٹی کمشنرز کو مطلع کرتے ہیں کہ جلد از جلد عوام کی ریلیف کے لیے اقدامات کریں۔ پٹ فیڈر ہو یا کیرتھر کینال کی بھل صفائی کو یقینی بنایا جائے۔ دونوں نہروں کی کمزور پشتوں کو ازر نو تعمیر کر کے مضبوط کیا جائے۔
محکمہ ایریگیشن اور دیگر متعلقہ محکموں کو بروقت اقدامات کرنے کی تلقین کریں۔ دیہی علاقوں میں مشینری کو فوری طور پر عوام کی تحفظ کے لیے عمل میں لایا جائے۔ استا محمد صوبت پور، نصیر آباد، جھلمکسی اور جعفر آباد میں زیر آب علاقوں کا سرکاری سطح پر کمیٹیاں تشکیل دے کر عوام کے نقصانات کا تخمینہ لگا کر فوری ریلیف فراہم کیا جائے۔ پٹفیڈر کینال، کچھی کینال کی تعمیر مکمل کی جائے اور ان کینال کے لیے مختص